ناظرین آپ کو بریکنگ نیوز دیں گے. کراچی کے مختلف علاقوں میں پولیس کے چھاپے, سٹریٹ کرائمز, کار لفٹرز اور زمینوں پر قبضوں میں ملوث 18 ملزمان کو گرفتار کر لیا ہے. گلستان جوہر میں پولیس نے چھاپہ مار کر 11 ملزمان کو گرفتار کیا. پولیس کے مطابق گرفتار ملزم رفائی پلاٹوں اور واٹر بورڈ کی زمینوں پر قبضوں میں ملوث ہیں. حیدری کے علاقے میں کارروائی کے دوران کار لفٹر سمیت 3 ملزم گرفتار کر لیے گئے. گرفتار ملزمان سے 3 کاریں اور منشیات برآمد ہوئی ہے. منگپور سے پولیس نے 2 سٹریٹ کرمینلز بی مرتضی اور جمن کو گرفتار کر کے اسلحہ اور چھینے گئے موبائل فونز برآمد کیے ہیں. جیکسن پولیس نے 2 ملزمان کو گرفتار کر کے اسلحہ اور منشیات برآمد کر لی.